ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کراچی میں خبر ایندا ہلوں تے کراچی سمیت ملک جے مختلف حصن میں 8 محرم الحرام جو جلوس برآمد تھیا ان دوران سکیورٹی جا بھرپور انتظام کیا ویا کراچی میں جلوس جے رستن میں کترن جگہ ان تے برسات جو پانی جمع ہون کرے آزادان کے پریشانن جو منہ ڈسنو پیو جلوس کے نظر میں رکھندے صدر آئی آئی چندی گڑھ روڈ کھارا در ایم اے جنا روڈ پیپل چورنگی ریڈیو پاکستان سمیت برپاسے جے علاقن میں موبائل سگنل بند رہیا جلوس جے روٹ میں ایندڑ سمورن رستن گھٹن کے کنٹینر ایں کناتو ہنی سیل کیو ویو انہ کے علاوہ جلوس جی سیکیورٹی لائے سی سی ٹی ویز کیمران جی مدد سے نگرانی کی پی ونے جڈہ تے عمارتن تے شارپ شوٹر مقرر کیا ون ان سلسلے میں پولیس ایں رینجر سمیت قانون لاگو کندڑ ادارن جے اہلکارن جلوس جی رستن تے مقرر کراچی پولیس جا 2838 پولیس آفیسر ایں جوان 8 محرم الحرام جلوسن ایں مجلسن جی سیکیورٹی جے لائے مختلف جگہن تے پینجا فرض انجام دئی رہیا ہن مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com